चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, सलातो वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, सलातो वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह, सलातो वस्सलामु अलैका या नबीअल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह, अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुमुस सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए आपका बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम लेकर जिसका नाम है आओ सीखे कुरान। टीम ए वाले बता दें, आओ सीखे कुरान। जरा टीम बी वाले जोश के साथ बता दें, आओ सीखे कुरान। सब मिलकर बताएं। आओ सीखे कुरान। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आओ सीखे कुरान में आपको खुशामदीद कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं, जी आया नू भी करते हैं, बखैर आगले भी कहते हैं, भली करे आया भी कहते हैं, वशियत भी करते हैं और वेलकम भी करते हैं। तो जल्दी जल्दी करीब करीब आ जाइए और कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना सीख लीजिए, क्योंकि कुरान पाक को जब पढ़ना है हमने तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना है और अरबी ज़बान में पढ़ना है। अरबी ज़बान हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक अरबी थी। जी हाँ, और कुरान पाक जो नाजिल हुआ है वो भी अरबी ज़बान में नाजिल हुआ है। और अल्लाह पाक पारा 12 सूरह यूसुफ की आयत नंबर 2 में इरशाद फरमाता है, इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्या, कि बेशक हमने कुरान पाक को अरबी नाजिल फरमाया। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, कुरान पाक अरबी ज़बान में नाजिल हुआ और हमें पढ़ने का हुक्म भी कैसे है? अरबी ज़बान में। अरबी की ज़बान के अलावा पढ़ेंगे तो गलत हो जाएगा, तो इसलिए कोशिश करनी है आपने अरबी ज़बान को सीखना है। अरबी ज़बान सीखेंगे कैसे? आप सोचेंगे अरबी ज़बान कैसे सीखें? अरबी ज़बान सीखनी है तो हमारे साथ रहना होगा। जब आप हमारे साथ रहेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अरबी ज़बान में कुरान पाक पढ़ने वाले बन जाएंगे। आइए बढ़ते हैं फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ। जी हाँ, दुरूद शरीफ की फ़जीलत भी सुननी है हमने, ठीक है? तो दुरूद पाक की फ़जीलत के मुतालिक मेरे आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, क़ाल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम औलन नासि बी यौमल क़ियामति अक्सरुहुम अलैया सलाह, कि बरोज़े क़यामत लोगों में से मेरे करीब तर वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर ज़्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वबारक वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कह दीजिए सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, सबक की तरफ बढ़ेंगे, मगर सबक की तरफ बढ़ने से पहले आइए मिलकर अच्छे अंदाज से दुआ भी पढ़ लेते हैं ताकि अच्छी तरीके से हमें सबक याद हो जाए। आइए मिलकर पढ़ते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, सलातो वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना अल्लाहुम्मा इफ्तह अलैना हिकमतक हिकमतक वंशुर अलैना वंशुर अलैना रहमतक रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। ज़ल जलाली वल इकराम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, सलातो वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। जी आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ। आज हम सबक नंबर 16 तफ़हीम और तरकीक, उसकी लाइन नंबर 5 और 6, 5th और 6th लाइन पढ़ेंगे, यानी 5वीं और छोटी लाइन पढ़नी है। रहना है आपने हमारे साथ। जब आप हमारे साथ रहेंगे तो आप अच्छे अंदाज से कुरान पाक पढ़ने में कामयाब हो जाएंगे। तो मिलकर पढ़ेंगे, अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको मज़ा भी आएगा, आप दुरुस्त पढ़ने में कामयाब हो जाएंगे। अच्छा, हमने किस लिए पढ़ना है? अल्लाह की रज़ा की खातिर। ये अपना जहन बनाए कि कुरान पाक पढ़ना है, कोई भी नेक अमल करना है ना,
اللہ کی رضا کی خاطر. جب آپ کے ذہن میں یہ چیز ہوگی کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے تو انشاءاللہ دنیا بھی سنورے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین مل کر پڑھیے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں اب سبق کی طرف. آپ نے تعوذ اور تسمیہ مل کر اچھے انداز سے پڑھا. اب ہم نے لائن نمبر 5 پڑھنی ہے اور 5ویں لائن کو اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کریں گے. آپ کو نیچے بھی نظر آ رہا ہے بڑا بڑا, اوپر بھی یہ لائن پوری نظر آ رہی ہے. دیکھیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, پوری لائن بھی سامنے آپ کے. اور یہاں پر جو ہم پہلا کلمہ پڑھ رہے ہیں دیکھیں اس پر ایرو کا نشان نظر آ رہا ہے آپ کو, ریڈ ایرو. جی ہاں, اسی کو ہم نے پڑھنا ہے اور اچھے انداز سے لکھا ہوا ہے. آپ کوشش کریں گے, توجہ آپ رکھیں گے تو انشاءاللہ اچھے انداز سے سمجھنے میں, پڑھنے میں, سیکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. قاف پیش قو, قاف پیش قو, لام لام زیر لل, لام لام زیر لل, قلل, قلل, لام کھڑا زبر لا, لام کھڑا زبر لا, قل اللہ, قل اللہ, قل اللہ. قل اللہ. اب یہاں اللہ کے نام سے پہلے زیر آئی, اس وجہ سے یہ باریک ہو جائے گا. پچھلے سبقوں میں کیا تھا, اللہ پاک کے نام سے پہلے زبر آ رہا تھا یا پیش آ رہا تھا وہ پر ہو رہا تھا, اور کہیں زیر آ رہا تھا تو باریک ہے. تو یہاں دیکھیں اللہم لکھا ہوا ہے. پچھلی جو سبق تھے وہاں اللہم قال اللہم آیا, تو قال اللہم میں کیا تھا, پیش آ رہا تھا, تو قال اللہم, اللہ پاک کا کلام موٹا تھا. مگر یہاں دیکھیں قل اللہ باریک, قل اللہ, قل اللہ, ہا میم پیش ہم, ہا میم پیش ہم, قل اللہم, قل اللہم, میم زبر ما, میم زبر ما, قل اللہم, قل اللہم, قل اللہم. قل اللہم. گڈ. میم الف زبر ما, میم الف زبر ما, واو لام زبر ول, واو لام زبر ول, ما ول, ما ول, لام کھڑا زبر لا, لام کھڑا زبر لا, ما ولا, ما ولا, ہا میم پیش ہم, ہا میم پیش ہم, ما ولاہم. ما ولاہم. اب آپ کہیں گے یہاں تو زبر بھی آ رہا ہے مگر آپ نے اللہ کا نام موٹا نہیں کیا. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین یہ اللہ پاک کا نام نہیں ہے, یہ تو صرف لام لکھا ہوا ہے. جی ہاں, لاہم کیا ہے, ما ولاہم. اگر ہم یہاں ہٹا دیں تو کیا بن رہے, ما ولاہم. وہ آتا تھا اللہ پاک کا نام, پہلے جو ہوتا تھا اللہ پاک کا نام ہوتا تھا, یہاں پر اللہ پاک کا نام نہیں ہے. تو یہ اس سے پہلے چاہے زبر آ جائے, پیش آ جائے, زیر آ جائے, یہ باریک ہی رہنے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے, اللہ پاک کے نام سے پہلے زبر اور پیش آئے تو پر, زیر آئے تو باریک. اللہ پاک کے نام کے علاوہ, اس میں جلالت کے نام کے علاوہ جتنے بھی نام آتے ہیں وہ چاہے زبر آئے, زیر آئے, پیش آئے, کچھ بھی آئے, ہم نے اس نام کو باریک ہی رکھنا ہے. ٹھیک ہے. ما ولاہم, ما ولاہم. گڈ, زبردست. حمزہ لام زیر ال, حمزہ لام زیر ال, لام لام زبر لل, لام لام زبر لل, الل, الل, لام زبر لا, لام زبر لا, الل, الل, ذال یا زیر ذی, ذا یا زیر ری, الذی, الذی, نون زبر نا, نون زبر نا, الذین, الذین, الذین. الذین. گڈ. حمزہ نون زیر ان, نون زیر ان, نون لام زبر نل, نون لام زبر ل, انل, انل, لام زبر لا, لام زبر لا, انل, انل, ذال یا زیر ذی, ذال یا زیر ری, الذی, الذی, نون زبر نا, نون زبر نا, الذین, الذین,
ان الذین. اچھا غنّے کی مقدار حریث بھائی پوری کرنی ہے, ٹھیک ہے, یہاں سے بھی, ٹیم اے سے بھی, ٹیم بی سے بھی. ان الذین. گڈ, زبردست. عین زبر ع, لام کھڑا زبر لا, علا, ماشاء اللہ, علا. عین کی ادائیگی درست رکھنی ہے, علا. گڈ. صاد زبر صا, لام کھڑا زبر لا, صلا, صلا. اچھا صاد موٹا رکھنا ہے, لام باریک, صلا. تا دو زبر تن, صلاتن. اگر اس میں آپ پیارے بچوں آپ دیکھ رہے ہیں کہ واو لکھا ہوا ہے مگر واو یہاں پر پڑھنے میں نہیں آ رہا, یہ واو کیا ہے؟ سائلنٹ ہے. کیا ہے؟ بعض حروف سائلنٹ ہوتے ہیں نا, جی ہاں, لکھنے میں آتے ہیں پڑھنے میں نہیں آتے. تو یہ بھی ایسے ہی ہے, لکھنے میں آئے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا. تو کیا پڑھیں گے؟ صلاتن, صلاتن. گڈ. را زبر را, جیم پیش جو, راجو, راجو. لام دو پیش لن, راجولن, راجولن. گڈ. حمزہ زبر ا, لام میم زبر لم, علم. تا زبر تا, را زبر را, ترى. علم ترى, علم ترى. آپ دیکھ رہے ہیں اس میں را پر زبر بھی ہے اور را ریڈ کلر کا ہے. پچھلا بھی جو تھے, پچھلا جو ورڈ تھا آپ دیکھیں رجلن, رجلن کیا ہے دیکھیں, غور کریں, اس پر بھی ریڈ ہے, ٹھیک ہے نا. یہ بھی پر رہے گا, جب زبر آئے تو را پر زبر آئے پیش آئے را پر ہو جائے گا, زیر آئے گی تو را باریک ہو جائے گا. اب اس کو ہم نے پر پڑھنا ہے. علم ترى, علم ترى. گڈ, زبردست, زبردست. آگے بڑھتے ہیں. را پیش رو, زا زیر زی, روزی, روزی. قاف واو پیش قو, روزی قو, روزی قو, روزی قو. زا کی ادائیگی, گڈ, زا کی ادائیگی آپ نے درست کرنی ہے. روزی قو, زبردست. حمزہ کاف زبر اک, حمزہ کاف زبر اک, ثا زبر ثا, اک ثا. را پیش رو, اکثرو, اکثرو. ماشاءاللہ. سین کی آواز نہیں آنی چاہیے, سا کلیئر ہو. اکثرو. گڈ, زبردست. حمزہ جیم زبر اج, جی ہاں پیارے بچوں اور مندی چینل کے ناظرین, دیکھیے جیم حرف قلقلہ میں سے ہے, اور جب حرف قلقلہ ساکن ہوتے ہیں یعنی یہ جزم کی علامت آپ کو نظر آ رہی ہے, جب یہ حرف قلقلہ ساکن ہوتے ہیں تو آواز لوٹ کر آتی ہے, اس میں قلقلہ ہوتا ہے, جنبش ہوتی ہے, حرکت ہوتی ہے. اگر ہم اس کو پڑھیں گے اج, اج غلط ہو جائے گا. کیا پڑھنا ہے؟ اج. کیا پڑھیں گے؟ اج, اج. جی ہاں. اچھا ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے, بعض بچے جیم کو پڑھ دیتے ہیں چے جیسا, اج. کیا پڑھتے ہیں؟ اج نہیں پڑھنا, اج, اج. را دو زبر رن, اجرن, اجرن. گڈ. حمزہ جیم زبر اج, را دو پیش رن, اجرن, اجرن, اجرن. اور گول بھی کرنے, اجرن.
गुड, जबरदस्त जबरदस्त। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ मौजूद बच्चों ने और आपने मिलकर अच्छे अंदाज से उम्मीद है पढ़ा होगा। तो आइए अब इन दोनों लाइनों को रवां पढ़ेंगे, अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश करेंगे। आपने हमारे साथ रहना है, मिलकर पढ़ना है, अच्छे अंदाज से पढ़ना है, सब ने पढ़ना है, ठीक है? तो मिलकर पढ़ते हैं। कुलिल्लाहुम्मा कुलिल्लाहुम्मा मा वल्लाहुम इल्लल्लज़ीना innallazina ala salatan rajulun alam tara ruziqu aktharu good ajrun माशाअल्लाह, कह दीजिए सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ मौजूद बच्चों ने अच्छे अंदाज से कोशिश की और उम्मीद है आपने भी अच्छे अंदाज से कोशिश की होगी। जी हाँ, हम उम्मीद कर सकते हैं कि आप हमारे साथ रहते हैं, देखते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, सुनते रहते हैं। अच्छा, सिर्फ बच्चे नहीं होते, बड़े भी देख रहे होते हैं, बड़े भी सुन रहे होते हैं, हमारे एक्स्ट्रा बड़े यानी हमारे जो बुज़ुर्ग होते हैं वो भी देख रहे होते हैं, हमें पता है। जी हाँ, तब आप देखते हैं, बताते हैं, पढ़ रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं, तो हमें खुशी होती है कि आप हमारे प्रोग्राम से बहुत कुछ सीख रहे हैं। इसी तरह आप हमारे प्रोग्राम से जुड़े रहें। मदनी चैनल के ज़रिए से अल्हम्दुलिल्लाह आपका कुरान पाक दुरुस्त करवाया जा रहा है। मदनी कायदा जब आपका दुरुस्त हो जाएगा तो इंशाअल्लाह कुरान पाक भी पढ़ना हो जाएगा आपके लिए आसान। तो पढ़ना है हमने तजवीद के साथ कुरान, जी हाँ, और रहना है आपने हमारे साथ। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इंशाअल्लाह आपके लिए आसान हो जाएगा। तवज्जो रखनी है आपने। अच्छा, अब हम टीम ए की तरफ बढ़ेंगे। टीम ए से सुनेंगे। टीम ए तैयार है? कौन सुनाएंगे? पहले हम सुनते हैं हमजा भाई से। हमजा भाई को माइक दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाफ पेश कु, लाम ज़ेर लिल, कुलिल लाम खड़ा ज़बर ला, कुलिल्ला हा मीम पेश हुम, कुलिल्लाहुम मीम ज़बर मा, कुलिल्लाहुम्मा गुड। मीम अलिफ ज़बर मा, वाव लाम ज़बर वल, मावल लाम खड़ा ज़बर ला, मावल्ला हा मीम पेश हुम, मावल्लाहुम। गुड, जबरदस्त, माशाअल्लाह। कह दीजिए सुभान अल्लाह। अभी कौन पढ़ के सुनाएंगे? अबू बकर भाई। अबू बकर भाई को माइक दीजिएगा। सीधे हाथ से लेना है, सीधे हाथ से लेना है, सीधे हाथ से देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, रुक के आपने पढ़ना है, रा की अदायगी दुरुस्त करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुड। हमजा लाम जे इल लाम ज़बर इल्लल लाम ज़बर ला, इल्लल्ला जाल की अदायगी क्लियर देखें। जाल या ज़ेर ज़ी, इल्लल्लज़ी नून ज़बर ना, इल्लल्लज़ीना। हरकत को लंबा नहीं करना, नून को की ज़बन को लंबा नहीं करना। इल्लल्लज़ीना। गुड, जबरदस्त। आगे नून ज़ेर इन नून, हमजा नून ज़ेर इन, हमजा नून ज़ेर इन, नून लाम ज़बर ना, इन्नल लाम ज़बर ना, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला,
ان زال زال کو کلیئر کریں، زال یا زیر زی، ان الذی، لذی زی نہیں آئے، ان الذی، ان الذی، گڈ، زبردست زبردست، ان الذین، غنہ بھی پورا کرنا ہے، ان الذین، ان الذین، لذین ذال، ان الذین، ان الذین، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، من جدہ، وجدہ، ابو بکر بھائی نے زبردست انداز سے سنا دیا، اسی طرح آپ نے کوشش کرنی ہے اور اچھا کرنا ہے، ماشاءاللہ۔ جی ٹیم اے سے پڑھیں گے کون؟ عبید بھائی، جی عبید بھائی پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، عین زبر ع، لام کھڑا زبر لا، علا، صاد زبر ص، لام کھڑا زبر لا، صلا، تا دو زبر تن، صلاتن، ماشاءاللہ، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ٹیم بی سے پڑھیں گے بلال بھائی، جی بلال بھائی کو دیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبق نمبر 16، تقویم اور ترقیق۔ را زبر را، جیم پیش جو، راجو، لام دو پیش لن، رجولن، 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 گڈ، حمزہ زبر آ، لام میم زبر لم، علم، تا زبر تا، را زبر را، تارا، علم، علم تارا، علم ترى، علم تارا، کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اور سنائیں گے اب عبداللہ بھائی، جی عبداللہ بھائی سنائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، را پیش رو، زا زیر زی، روزی، قاف واو پیش کو، روزی کو، روزی کو، زا کی ادائیگی آپ نے پڑھ دیا، آپ نے جب ہجے کیے تھے زا صحیح پڑھا، اور جب آپ نے رواں کیا تو زا زال ہو گیا، یہ نہیں، روزی کو، روزی کو، روزی، زا زا ادا کرو سیٹی والا، روزی کو، روزی کو، روزی کو، روزی کو، حمزہ کاف زبر اک، سا زبر سا، اکثا، را پیش رو، اکثرو، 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 سا کی ادائیگی یا سین کیا ہوگا؟ سا سا، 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 اکثرو، اکثرو، سبحان اللہ۔ جی ارحم بھائی سنائیے آگے آخر کے دو کلمے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمزہ جیم زبر اج، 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 جیم دو زبر جن، دیکھ لیں کیا پڑھ لیا، حمزہ جیم زبر اج، اب جیم دو زبر جن پڑھنا ہے، را دو زبر رن پڑھنا را دو زبر رن، اجرن، ہے، اجرن، گڈ اجرن، گڈ، زبردست۔ حمزہ جیم زبر اج، را دو پیش رن، اجرن، بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اچھا یہ پہلی والی لائن جو ہے ہمیں رواں کر کے سنائیں گے حسنین بھائی، جی حسنین بھائی رواں پڑھ کے سنائیے۔ قل اللہم گڈ، ما ولاہم الا الذین، زال کی ادائیگی حسین بھائی، الا الذین ہے، الا الذین، گڈ ان الذین، گڈ۔ اچھا تھوڑا سا غنہ اور تھوڑا بڑھا لیں، ان الذین، ان الذین، گڈ، علی، الا نہیں، عین کی آواز آئی ہے مگر کم آئی ہے، تھوڑا سا اور عین پر زور دیجئے، علی، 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 گڈ، زبردست۔ تو پیارے بچے ماشاءاللہ ابھی آپ نے جو اعلیٰ ادا کیا بہت اچھے انداز سے ادا کیا، اسی طرح کوشش کریں گے تو اور درست ہو جائے گا۔ جی آگے پڑھیے۔ صلاۃً، جی اس میں آپ کی ادائیگی صوت کی جو ادائیگی وہ کمزور ہے، صوت کو پر کریں، صلاۃً، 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 ماشاءاللہ۔ جی اگلی لائن جلدی سے کون سنائیں گے؟ حریث بھائی،
بسم اللہ الرحمن الرحیم رجل رجل لمبا نہیں کرنا، رجل رجل جی. علم تر الم تر گڈ. رزقو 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 روزی زا کی ادا کی رزقو رزقو رزقو. رزقو. محمد علی بھائی آگے کے 3 آپ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم اکثر اجرن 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 اجرن. کہہ دیجئے سبحان اللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سے اجازت چاہیں گے، ہمارے ساتھ رہا کریں، سیکھتے رہا کریں، سیکھیں اور آگے بڑھیں. جو بچے سیکھتے ہیں قرآن ان پر مہربان. رب ہوتا ہے ان پر مہربان. اور جو پڑھتے ہیں کثرت سے قرآن جی ہاں رب ہوتا ہے ان پر مہربان. تو اجازت چاہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا